Reality قبل احترام علماء کرام مشائخ کرام حاضرین محترم باوقار بزرگوں ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ جزاکم اللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا ومولانا محمدا من عجبه هو الحبيب الذي
ابصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا مولاي كريم اسارني كربن بارگاه مزقبول يبناون بابرکت مجلس يبناون مقبول مجلس يكم ساس بوز بون ونو مولا اساني دي عمل کرنو توفيق امپنی نحباب دوس رفیق دير دير الهي تشي سارني نحال احوال حاجت تذکر روا پنو کے تو احباب ہو کر فرمائش نعت بوزنچ مجھے دوڑے لکھے دیے کلام یس پیال بیر بیر چھے مئی سوئی لال از سالی ہم برو اس کے تو حضرت اردو نعتش فرمائش کرمت تو بہرحال بکر کوشش درمیان اس میں تمیوں تی خیال کرنا اگلے بڑے بے محبت ساندر شریف اللہم صلی علی وعلى آل سيدنا محمد وبارك اسبي عالم بربر مي سيلال از سالي يا سوري استقبال چو نبي سنه لولا تيا يا سوري اعتمام چو حضور هنده لولا تہد یوت یون لول والن ہند عظیم الشان انتظام کرن یہ نورانی پر رونق عظیم الشان جلسہ اہتمام کرن یہ سوری چھن نبی سندس محبت مزی تل رجوع میں انتظار ہے یہ عاشقن یہ انداز عرض کرمت یس پیال بر بر مئی سوئی لال از سال تشن داما دیے سوئی لال از سال چھس تشن داما دیے سوئی لال از سور کر نمے مئیے سوئی لال از سال انتظار دس دل برس دل قرارس کت روز دس دل برس دل قرارس یس نام محمد جیے سوئی لال از یس ناو محمد چھوئیے سوئی لال السالیے عربک سلال میونی ینا السال سونے عربک عربک سلال سنا ہے میرے آقا آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں ہمارے گھروں میں بھی ہو جائے چراغاں
ہمارے گھروں میں بھی ہو جائے چراغاں، اونچا بولو ہمارے گھروں میں بھی ہو جائے عرب سلاح عالمیون یینا اصال سونی یس پیال بری بری چھیے شوئی لال اصال یینا یس پیال بری بری چھیے شوئی لال اصال یینا یس ناو محمد چھیے اللہ وطنی گاش وقت راویس جانو دل حضر بتاویس وطنی گاش وقت راویس جانو دل حضر بتاویس بہینا اکسی مئی بینا اکسی ہی مئی سوئی لال اصال یہ کچھ روز اس انگزار اس دس دل برس دل قرار یس ناو آہا یس ناو محمد چھوئیے سوئی لال اصال یہ اللہم یا محول الحوال حول حالنا و حال المسلمین الی احسن الحال مولائے کریم احسار نہیں کر عشق رسولی دولت ادا تعظیم رسول کرنو دیش توفیق معزز حاضرین باوقار بزرگو عزیزو اولا چیز مبارک باد دیون انتظامی حس یمو یت عظیم الشان اجتماع منعقد کر اور تم پر تو حضراتن یمو پن ذاتی دنیاوی گھریلو مصروفیات ترک کر اور نبی پاکن تو خدا سنی محبت رضا خاطر حاضر گئی اللہ تعالیٰ کرن تو ہوں گی ان کو بول بہرحال تو ہن کا زیادہ طویل وقت دنوں کے ارادہ چھن میں کے مختصر گفتگو ہے چھو حاضر اللہ تعالیٰ تھین یہ جلسے ششان برقرار تا صبح قیامت انشاءاللہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نسبت یہ محفل ہند آغاز سب دیو الحمدللہ اور یہ محفل ہند اختتامی گھڑی چھو بہادری خدمت اس کے دو ہوچ مگر قرآن مجید کے وہ آیات و مز اک آیت تمیک اک حص تلاوت اکس مومنس کس تعلق کس رشت گشاسن پنس نبی سوئی یس غلامی ہن تعلق ایسے پنس نبی سوئی چھو یہ کم میارو گچے آسن اور سرشت چھا اس برقرار کن اللہ تعالیٰ دی نجات اچھ صرف کھوکھلے دعویٰ کرن ہم نبی کے دیوانے یا ہم مصطفیٰ کے دیوانے ہمارے ہاتھ میں نبی کا دامن یم چھتیم نار دیوان یمن ازبر چھار کہیں زی بیٹ مگر یمن دعوہان سوید گیشے ضروری کیا آسن دلیل اگر دعویٰ چھو اچھو نبی سن غلام اگر دعویٰ چھو اچھو نبی سن محبت اگر دعویٰ چھو اچھو حضور ہندیوان اگر دعویٰ چھو اس لٹاو پنن جان مال حضور ہندیس ذات اس بیٹ یہ چھا صرف دعویٰ ہستانی ہو محدود کن آت پت کن چھا اس نشکان شباش آت چھا ضروری دلیل دعویٰ ہست کن یہ تائن
دعوی حض دلیل آشے تو دامت چیئے دعوی بیکار تو فضول آسن دعوی حض چی اہمیت تلی آسن یہ لئے دعوی حض پت کہیں کیا آشے مینی وگلر شہری یہ لئے دعوی کن چیزوں کس کرو امیز گیس آت دعوی حض پت کہیں دلیل آسن یوس انجز دعوی حض پوز ثابت گئی یوس انجز دعوی حض حق ثابت گئی یوس انجز دعوی حض صحیح ثابت گئی تو تام چو امسن دعوی بیکار تو تام چو امسن دعوی فضول تو تام چو امسن دعوی کھوکھلا یو تائن امس آت دعوی حض صحیح کیا گئی شاسی میں کن دیو ساری متوجہ کرو جی میں کن زیادہ وقت نہیں انہوں بکیا منٹن مذکر بھو گفتگو لیکن اس بات پر گفتگو ہوگی انشاءاللہ رحمان اللہ تعالیٰ دین ایسی اللہ تعالیٰ تھے انتہون عزت بلند انشاءاللہ رحمان میں کر قرآن مجید آیت اختلاوت اللہ تعالیٰ فرماون ان نبی اولا بالمومنین من انفسہم یم چکیں الفاظ سوری آیت چھنی کے آیت کے الفاظ اللہ تبارک و تعالی آغاز کرن ان نبیو ان نبی ان نبی نبیت کو محمد الرسول اللہ ایم کس باقی تفصیل اسمز گستیشن میں ضرورت کے لیکن ترجمہ ضرور آپ کو پتا ہونا چاہے ان نبی کے معنی غیب کی خبر بتانے والا مگر یہ سعادت صرف فاضل بریلوی امام احمد رضا علیہ رحمہ سب دیمت یعنی اردو ترجم سب دیمت یعنی باقی ترجم اس باقی ان مترجمین ہی پڑھو تاچھو لیکن نبی اس تلکہ ان بے نبی مگر چونکہ نبی یہ نون بات یا یم چتر حرف ایچ عربی لفظ آت آسے اردو اسمز کے پانون مانا کشری اسمز کے پانون مانا لازمی طور اگر یہ عربی لفظ شو ادگس اردو اسمز یا سانی زبوی ملتی مانا آسن یہ کن یوں ہی لفظ نبی ایسید اسی لئے ایم کس ترجمہ سکن گا سب زیادہ دشن کھوڑ گا سنے بگر آنے ویس عربی ڈکشنری کھولو ویس کنٹی مکتبہ فکرچ آت کھولو ویس ان نبا مانے علف نون با حمزہ ان نبا اس معنی کرو ان نبا مانے گے خبر ہمیں مزاو انبا انبا کی جمع گو انبا قرآن میں جاستے بوزمت انبا الغیب غیب کی خبریں نبا دراو ہمیں مزاو نبی نبی چو اسم فائل نبا چو امک مصدر امک مادہ جیسے القراءہ گو پڑھنا قاری گو ماشاءاللہ جوان فیزار ماشاءاللہ ان القراء امانے کو پڑھنا القاری کیا گو پڑھنے الکتابتو گو لکھنا الکاتب کیا گو لکھنے تھوڑا آوہ ہوتا ہے سمجھ اب بس زیادہ نہیں ان نبا کیا گئے خبر ان نبی بولیے خبر دینے اب میرے نبی نے خبریں کیا دی ہیں جو کچھ مصطفیٰ نے بولا وہ سب غیب ہی غیب ہے جو کچھ مصطفیٰ نے بولا وہ سب کیا ہے آخ چیزہ ونی اس نے غیب چھائیں یہ کیسا حضور ہو وہ چاہے حضور سے پہلے کچھ ہوا حضور کے بعد ہونے والا صبح قیامت بعد قیامت جنت کے حالات جہنم کے حالات آخر زمانے کے حالات معاملات جو کچھ میرے نبی نے فرمایا خدا فرشتے نبیین ملائکہ آسمانی کتابیں جو کچھ ہوا جو کچھ ہونے والا یہ سوری وہ نبیین اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ سوری اوسا غیب کن یوسنن شباش غیب یو سانی و پانسو چیزوں نیش پوشی داش اس کے بارے میں کچھ بولنا اچھ منن غیب اچھ خبر دی
مے ون گوڑے اکن گژھو نہ زیادہ کی اعلیٰ حضرت صاحبن اک شعر امہ حوالہ کہتی فاضل بریلوی سن اک شعر امہ حوالہ تم فرمان اور کوئی غیب کیا پورا مجمع سبحان اللہ بولو یل تفصیل من عالم چورن گوڑن تم واز پڑ یزن ہک نہ ونت یزن اعلیٰ حضرت صاحبن اکس شعر کیا فرمان اعلیٰ حضرت اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بل اے نبی بدل کس غابا چھو یوں سے کھٹی چھو یہ اس نے سے پتا چھے جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درو اعلیٰ حضرت کر دون مصرن من مسئلہ حل دوبن اے نبی لوگ چھ امبار لکھن کتابن ہیں تقاریر کرن گنٹ واد اعتقاد علم غیبس دلیل دیون اور گنٹ واد مخالفین اثرات کرن مگر میانی نبی نچمیا دلائل دینی ضرورت نچمیا رد کرنی ضرورت بس میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں میانی خدائی تمام غیب منبع مرکز خدا تمام غیوب منبع مرکز سینٹر خدا جب نہ خدا ہی چھپا میرا فرمو میں تو ربی فی آسن سورا میں اس پنون پنون پروردگار پنس اصلی صورت من رائی تو نورا میں اس نوری مبارک ذات پاک حضرت لہذا میانے عزیز و میانے بزرگ اعلیٰ حضرت علی رحمہ کیا فرماؤں ان نبی کس لفظ بڑھ پت میں آگے بڑھوں گا فرمان اور کوئی غیب کیا غور کرو پیارا شعر ہے اور کوئی غیب کیا اور یہ بات بھی آپ سن لیں اعلیٰ حضرت لکھ مخاطب بنے اعلیٰ حضرت جو حضور سے عرض کرو اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بلا تھوڑا توجہ میں کرو اعتراض کرن وال چھن اعلیٰ حضرت ام سات مخاطب بنے میرے بیا میں سال حضرت وجہ کیا دپن مجھے ان سے کیا لینا دینا اے نبی کا مان یا نہ مان کا تسلیم کرتن یا مت کرتن میں نبی اس میں جسی تن تعلق بنو مت میں نے عقیدت بنیاد تھی اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درو اٹھا کر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت ہے جان ہماری ہے شان ہماری نعرہ تکبیر لہذا میانے عزیزو اس حوالے سے اتنا کافی ہے اچھن دلائلن ضرورت کے پچھا اعتقاد سان نبیان وچ خدا اعتقاد سان نبیان وچ خدا اچھا لوک اوے اعتراض کرن شاید لبن عائشہ صدیقہ دوب نبیان وچین خدا میں تو اگر تو اتس پڑ مدائش اتس عائشہ صدیقہ گوڑ بوجو سچیز یوز دبن عائشہ صدیقہ دوب یم دوب نبیان وش خدا تم یسا و نا پوز می دوب یم چیز قول اک چو عبداللہ بن عباس بیا اک چو عائشہ صدیقہ سن عائشہ چ پانن رائے ونن عبداللہ بن عباس چ نبی سن فرمان ونن عائشہ دبن حضور وش خدا عبداللہ بن عباس فرماون نبیان دوب میسا وش خدا بکر رس کر مزہ تو پریشان گھنی ضرورت کی کس کا بلائے وائی عائشہ صدیقہ سے روایت یہ من پنن قول یہ روایت حضور ون من میں سا وچ کی عائشہ پنن قول ون ام پتہ ون کت تحت ون تم مگر عبداللہ بن عباس دپن نبیان فرمو مے وچھ رہا شباش وائی کس قول چھ زیادہ یوسا نبی سن فرمان آج کہ نبی سنجو بن میں صحابہ من یا کان سن فرمان آج ون کر مے ضرور پنن جواب
کران سوال دبن مولانا عائشہ صدیقہ اس کیا ضرورت پی ونن یم ون خدا وچھ نبین تم گنڈ اپوز امس کیا پی ضرورت ونن بوجو ون یس عائشہ صدیقہ سو روایت اک روایت اس من چھ یہان کے حضرت عائشہ صدیقہ قران مجید س آیت دیون حوالہ دبن لا تدرک الابصار کان خدا یس ادراک ہیکن کرت کے یہ آیت عائشہ صدیقہ ام سات پیش کرن یم سات یہ رب سند رویتس انکار کرن چھ نبی سندس ام پت دپن خدا یس نسا ہے کہ کان اچ ادراک کرت کے ادراک معنی گو خدا یس ذات نسا ہے کہ کنشن اچ مز یت کے کیا رب سند ذات چھ لا محدود بندن ہن نظر چھ محدود اودان چھ تو میکن تھری رب سن ذات کیا چھ اور بند سن نظر کیا چھ یہ محدود اگر کاندے میں سا وچھ خدا یعنی میں کر ادراک سر سی ذات اس جانوں کیا یہ استعمال یہ ہم بھی مانتے ہیں جیسے اس وجہ وہ بورڈ کو شے مکان یت بستی مزا اس کا میون دوست غلام محمد عبد الغفار یا کہا تھا تم اس عالی شان محل بنائے میدب کا چشتہ عبد الغفار مکان وشمت بد بس انا میں چھو وشمت مگر بکر تو سوال عبد الغفار یہ سوری مکان چھن میں ہر پر بنتا وشمت کے پت وشمت کے دچھن وشمت کے اندر وشمت کے ہر وشمت کے بن وشمت کے میں چھو عبد الغفار سن مکان دب بہ حق ونت مے ہسا چھ عبد الغفار صبن مکان مگر سوری مکان چھ میانن اچھن مز امہ سات یہ تائیں پیڑ مے نظر پہ بہ حق ونت مے نے مکان کو شباش اتانی آواز سمجھ مے نے بین دو مے نے رب کو دیکھا تو نبی مولانا یلی یہ محدود چھ یہ یلی محدود چھ لا محدود تل کت پر وش پروردگار نبین تو پتا چلا محدود اس یس نبی رب سن ذات لا محدود اس سب ون عائشہ صدیقہ دبن کا ہے کہ خدا سن ذات اس احاط کر ادراک کر پن اوچ مز ہے کہ کا ذات خدا ان اوی ون عائشہ صدیقہ دبن خبردار یتن کا ون رب العالمین سن ذات کر ادراک قسم نبیان دیکھنا تو الگ بات ہے ادراک کرنا احاطہ کرنا اور بات ہے عائشان کرن وچنس منا کے عائشان کر ادراک تے احاطہ کرنس منا تھوڑا گو انڈرسٹینڈ کینسا آوا سمجھ گئی ان ایک سوری ذاتی الہی حکم نے اس پنن اچھن مل وچھن کیش مقصد مگر کس طرح میرے نبی نے دیکھا رب نے اپنا جلوہ کیسے دکھایا میں نبی ان فرمو بخاری میں دن الجبار یہ تو میرا جس نزدیک گوس جبار یعنی اللہ میرے قریب ہو گیا ہے مگر یہ ہاتھ کہو نے اس کے روئے کہ اب بات میں آگے بڑھا دوں گا یہ لوئے پرورتگار سن نبیان خدای خدای اس پانے اج بچو واوے کے باقی اور کوئی تم سے نہا ہو بلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود خدا چھپوڑ غاب جب میرے نبی نے رب کو دیکھ لیا باقی دنیا میں کوئی چیز نہیں بچا جو میرا نبی جانتا نہ ہو شاعرن نہ ہوئے اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہو معراج روز میں حضور خدا اس قریب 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 گو حضور پر وہ پانے ایک شے اس ملک کرن پانوے کتا ہے مسلس پر بحث میں تو رب العالمین یہ ملک فی ما اختلف یہ مقت پار اس میں اختلاف کرن میں تو اس میں آنے ربا انت عالم تشوی معلوم میں چون یہ معلوم ہم پت فرماون میں اون نبی پروردگارن اون پنن دست قدرت یہ دھون میں آنے شانن دون منزس اشکاو نے منت کیوں دشت مبارک کیوں دشت مبارک لیکن میرے رب نبی نے فرمایا خدا ان دشت پاک یہ تو ان میان نشان مبارکان مزاس اے نبی علی سب جو پھر کیا ہوا رب فرما نبی فرماون فعلم تو علوم الاولین والاخرین
سبحان اللہ اولینن ہن علوم تہ گئی مے حاصل آخرینن ہن علوم تہ گئی مے حاصل رایت مشارقہا و مغاربہا نہ وچھ مشرق و مغرب سوری کوئی چیز مجھ سے پوشیدہ نہیں رہی اللہ نے عرضی لی اپنے نبی کو بولا ان نبی سبحان اللہ گابج خبر ونن وول محمد رسول اللہ اولا بالمؤمنین من انفسهم اللہ تبارک و تعالی فرماون بے شک یہ غاب خبر ون وول نبی غاب چی دلا دی ون وول غاب کے لون تو عطا کرن وول غاب چی خبر بولنا ون وول ان نبی اولا یہ نبی چھ زیاد نزدیک مرحبا یہ نبی چھ زیاد نزدیک بولو بولو یہ نبی چھ زیاد نزدیک بالمؤمنین کمن مؤمنن من یہ نبی چھو مومنن یہندیو جانو کھوت زیادہ کری سبحان اللہ ترجمہ آشتا ذہن مزید میں کو ریپیٹ یہ تو یاد دہنی خاطر یاد تازہ کرن خاطر ان نبی اولا بالمومنین من اگر تو یاد روت میں کہ بولنے یہ ترجمہ کرے ان نبی مانے غابج خبر ونن وہ اولا زیادہ نزدیک زیادہ نزدیک یل کان کانشی نگاہ پڑھنا نگاسن پدمن امس کس چھو ولی پت کیا مانا ولی کس ولی مانے گو قریب ولی اس بارا مانا نہیں ولی کو مددگار تھی ولی کو دوست مگر ولی آخ مانا چھو قریب ایم ولی اس میں تفضیل چھو اولا ولی مزدراؤ اولا جیسے کبیر مانے کو بڑا اکبر مانے کو سب سے بڑا اچھا سمجھ عظیم مانے تو کو بڑا اعظم کو سب سے زیادہ عظمت والا شریف کو شرافت والا اشرف کو سب سے زیادہ اشرف شرافت والا جدھر بیٹھ گو ولی مانے قریب بنی سری ولی مانے قریب مگر یہ لیش اولا مانے آنو پروردگارن ون ولیو ولی المومنین ون پروردگارن فرمون ان نبی اولا ولی ون نایتس کیا تو ان نبی اولا نبی سب سے زیادہ قریب سبحان اللہ توجہ توجہ سب سے زیادہ اگر پروردگار نبی ان نبی چھو مومنن قریب نبی ان مول تو چھو قریب موج تو چھو قریب اولاد تو چھو قریب بوئی تو چھو قریب بین تو چھو قریب خاندارین تو چھو قریب رشتہ دار تو چھو قریب مگر پروردگارن ون ولی کے تو بن باقی کے ولی لیکن نبی ولی نہیں نبی اولا ہے سبحان اللہ اچھا بولو ایک مرتبہ سبحان اللہ پروردگارن تو نبی کو ولی مت ماننا نبی اولا ہے سبحان اللہ ولی مانے رودا تو یاد قریب نزدیک ولی مانے یوسف نزدیک حاضر ہیں سچا ولی مانن ولی کیا گوئی مگر ربند اپنے قریب کے ربند اپنے ولی کے رب العالمین فرماون ان نبی اولا یہ نبی سب سے زیادہ قریب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آل جمعہ کشمیر تحریک صوت الاولیاء آل جمعہ کشمیر تحریک صوت الاولیاء النبی اولا میانے عزیزو میانے دوستو غور سے سن لو میانے بزرگو ربن ونا وئی نبی چھ مومنن ولی کن اولا اولا ولی مانے نزدیک ولی مانے قریب مگر اولا مانے میانو جوانو یہ جوان رو سب سے زیادہ قریب یہ کوتا قریب آش سبحان اللہ اللہ یہ رو یہ کوتا قریب آش یہ رو نزدیک یہ کوتا نزدیک آش اولا یہ نبی چھو اولا یہ چھو قریب
سب سے زیادہ قریب یلی اولا چانن اچھ پیون ونن ہم سن خود قریب یم سن خود قریب یم سن خود قریب اگر سودی ولی ونو لبن حجو ولی یچو قریب یچو قریب لیکن یلی اولا چھ پیون ونن اچھ اسم تفضیل اسم ذا قائدہ اچھ پیون ونن اس سے بڑا اس سے بڑا اس سے بڑا اس سے بڑا ادھر بڑے اولا اس سے قریب اس سے قریب اس سے قریب اس سے قریب ادب خدا آیا کچھ زیادہ قریب دبن اولا یم تہ مومنس قریب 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 تمو ساری منچ اکس مومنس ساری کو زیادہ قریب میون حبیب محمد رسول اللہ مگر یہ کمن چھ وائیں قریب مومنن بل مومنین یہ چھ مومنن قریب مگر کوتا قریب چھ وائیں کی گور بیان خدا ہے من تھوڑا گژھن بیدار میں کن مے چھ تھوڑا ٹاپک ٹاپ پائیں مگر بس آسان لفظن مز کوشش کرن تو سمجھاؤں نہیں چاہیے میں ون وئی یہ اس ونو یہ افضل اش ون افضل من کا چانہ کھت افضل اگر ون یہ عالم تو چھ عالم اگر ون یہ علیم تو چھ علیم زانن وول مگر یلی یہ ون اعلم چھ یہ زیادہ زانن وول اچھ زود ون کند کھت زیادہ چھ اس میں تفضیل کا قائد چھ عربی زانن وول چھ وارا اس میں تفضیل اس پیون تقابلی مقابل اس من ون یہ اس سے بڑا ہے یہ اس سے زیادہ جاننے والا ہے یہ اس سے زیادہ شرافت والا ہے یہ اس سے زیادہ لکھنے والا ہے زیادہ ہے مگر کس کے مقابلے اس سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی فرمان ان نبی اولا جوانا میں کنا تھے جو توجہ سمجھی جاؤ نبی اسی کچھ تعلق اس مومن سا سن یہ میں نے بیان نہیں کیا رب بیان کر رہا ان نبی اولا بالمومنین پروردگار فرماون نبی چھ ساری کو زیادہ قریب کمن ہم بدونی نے وے خدائن من الوالدین ہم بدون نو وے خدائن من الاولاد ہم بدونین خدائن من ابنائہم ہم بدونین خدائن من ازواجہم یعنی مومن چھ نبی اس قریب والدین خود مومن چھ نبی اس قریب نبی چھ مومنن قریب اولاد خود دیونین خدائن مومن چھ نبی اس قریب انو گرواین خود دیونین خدائن مومن چھ نبی اس قریب دوستو خود دیونین خدائن ربند مین انفسہم سبحان اللہ تھوڑا توجہ تھوڑا بیداری محبت سبحان لگ لے سبحان اللہ اللہ تعالی فرماون مومن اس چھ نبی زیادہ قریب سبحان اللہ کمی خود اللہ اکبر اگر خدا نے بیان من الوالدین دبان نبی والدین خود زیادہ قریب اگر دبیان من ابنا بچوں خود زیادہ قریب اگر دبیان من اصدقاء دوستوں خود زیادہ قریب اگر دبیان من ازواج گھر والوں خود زیادہ قریب نانا دبن من انفسہم سبحان اللہ نفس کو زو نفس کیا گو انفس امی مش نفس انفس کو جمع میں اللہ تعالی فرماون او لوگوں میں او دوستو بیداری کے ساتھ یہ جملہ سن لو پروردگار فرماون نبی چھو مومنن زیاد شبش شبش نبی چھو مومنن زیاد قریب کمی خود من انفسہم یہ جو نفس او خود یعنی یہ جو زلو خود سبحان اللہ اب آیت کا پورا ترجمہ آپ کے ذہن میں مجھے لگ رہا اتر گیا نہیں آواز ہے ہم پورا پروردگار کیا مقام جو تمہیں من نبی اس اب آگے میں بتاؤں گا اولا کیا ہے لیکن پہلے ترجمہ سے یاد رکھو لوگوں جوانوں پروردگار کو رشت کر بیان ایک اس مومن است ایک اس نبی اس یمچا نارے ہوتی یمچا گرکے ہوتی کنی چھو نفس نبی اس حوالہ کرن عزیزو میانیا بزرگو رب دبن والدینو خود قریب نکے مالس ماجن خود قریب چھنی نبی اولادو خود قریب چھنی نبی ونیو اس کو زیادہ قریب مول مول چھنا مول مول چھنا
پتہ یل خاندانی مزس آئی تو گئی گیپ گئی یہ قربت ہنا کم پتہ یل بچائے مزس تو گئی بیہ ہنا قربت کم ونو میانو عزیزو مول موج کریم یمو نکاح کرم گھر واجنی کریم یمن اولاد تمن نچی کریم مگر رب دبن خبردار اس مال سیت قربت رشت چھوئی اس ماج سیت قربت رشت چھوئی اس بھائی سیت قربت رشت چھوئی اس اولاد سیت قربت رشت چھوئی خبردار یتن تتوی رشت میانس نبی اسیر بنایت یتن تتوی رشت میانس نبی اسیر بنایت قربت رشت چیز پن رشتہ داروں سے اچھی بات ہے مگر وہاں وہاں تو قربت ہے وہاں تم قریب ہو یہاں قریب نہیں یہاں اقرب ہے وہاں تم ولی ہو یہاں ولی نہیں یہاں اولا ہے اے کریم کوتا رشتہ چوئی بناون دبن وانے کس انسان اس کات سے چو ساری کو زیادہ قریبی رشتہ سوزو اصل رشتہ چھ انسانس کا زو سیدھی چھنا سوری زو سیدھی چھ مول تہ موج تہ اولاد تہ بوئے تہ رشتہ تہ دولت تہ کار تہ بار تہ نوکری تہ سب کچھ کم سیدھا ونی ونی ساری گڑ کرو زوچ پتا کیا چھ زو چیز کا چھنا عزیزو یہ چھ جان یہ چھ زو پروردگار دب آ انسان والا یل چھ مومن چھ چھ گچھی ساری کو زیادہ قریب آسن نبی آگو پاکیو خود بلکہ انسان خود نکے من انفسهم مومنن یز جان چو یز زو چو ام یز زو کو زیاد قریب چو من محمد رسول اللہ اللہ نعرہ تکبیر ہم نبی کے آل جمعہ کشمیر تحریک صوت الاولیاء آل جمعہ کشمیر تحریک صوت الاولیاء اب جواب دے دو ترجم روت ذہنن مز الحمدللہ وین کیا دیت پروردگارن پنن بندن ذہن دبن مینس نبی اسی رشتہ کیا گس واسن شباش زو خود کریم زو خود اللہ اکبر میانو عزیز آگو زو میں دی تو جواب یت جانس یو سون یو وجود آت کس چو ساری کو زیادہ قریب دب زو ات زوس چھ زیادہ قریبی تعلق اکس انسانس سب مگر رب دپن ات زوس اس تعلق چھ چانس وجودس سب تمہ کھوت زیادہ قریب گچھ آسن محمد رسول اللہ سبحان اللہ وہ گو مے سوال مے دب خدایا وجہ کیا اکس انسانس چھ ساری کھوت ٹوڑ زو اما کیا جو ڈوڑ زو امی چھ پتہ زو سیدی چھ مے سوری زو سیدی چھ سوری یلی زو تیلی وٹنا نڑی یلی زو تیلی اچھائی یلی زو تیلی بوجھائی یلی زو تیلی کھیائی یلی زو دبن تمی دراو زو پت گیا رو دے کین ونی وی زوس کتہ اہمیت مگر رب دپن ژے گچھی آسن امہ زو کھوت زیادہ قریب میون نبی تھوڑا کرو سمجھنے کی کوشش اللہ تعالیٰ کوتاہ قریبی رشتہ چھ بیان کران اکس مومنس تو اکس نبی اللہ اکبر قرآن ہمیں سمجھا رہا مومنو یوں رسمی ماون بچھس غلام رسمی ماون بچھس مومن بلکہ میان بندہ رب چھ سمجھا میان بند ول ہچ کیا تعلق گچھی آسن ول ہچ کس قربت گچھی آسن کچا قربت گچھی وی آسن زو کھوت مگر مے گو سوال مے دو ربا دلیل کیا زو چھ انسان اسٹوٹ امی چھ پائی زو سیتی چھ مے سوری مگر دبور ول بونے نبی گچھی نہ زو اس برابر تے آسن کے بلکہ گچھی زو کھوت توجہ توجہ زو کھوت اے کریمہ دلیل کیا راز کیا دبن یہ نبی جان نہیں ہے جان کے ذریعے تو زندہ ہے لیکن تیری جان تو میرے نبی کی وجہ سے زندہ ہے اللہ زو سے چکت سے زندہ توجہ
شباش شباش اگر تو سمجھن چھ کا جواب دیو زو سے چھ مگر رب چھ دبن چون زو چھ نبی سن سے زندہ ونی ونی گسیا زو ٹوٹ آسن زیادہ قریب آسن کن سو ین سے زو چھ اللہ تعالی کیا دون مومن چھ زو کھوت زیادہ قریب محمد مگر اتی کرن بیان مومنن یوت حالانکہ کائنات زو چھ محمد رسول اللہ غوث اعظم رضی اللہ عنہ سن کلام پیو یاد من روح جسد الکون و عین حیات دارین درس بات فرماون یہ نبی چھ دون جہانن ہند روح بلکہ روح یوت نکے و عین حیات دارین یہ نبی چھ دون جہانن ہند حیات سبحان اللہ ترجم چھ غوث پاک پنس کلام من کرن دبن و عین حیات دار ہیں یہ نبی ہسا چھ دون جہانن ہز حیاتی ہز حیات یعنی دون جہانن مز یس حیاتی تمی حیاتی ہز حیاتی مصطفیٰ دون جہان یس زندگی تمی زندگی ہز زندگی مصطفیٰ مجھوز یا سندو یہ کت فکر داری مجھوز کوشش کرن یہ کت سمجھاوی اس کوتا چھ قریب روزن پنن نبی اس اگر اس دعویٰ اس چھ دیوان نبی اس چھا دلیل تو کات بات گن گن کہن اگر اس دعویٰ اس چھ نبی تو تیلی کت چھ اس دعویٰ اگر اس نبی جو بیٹ بیٹ تو نبی جواب زو چھو نا رچن سہرین چھو جواب دیوان زو کوتا چھو رچن دبن گچن سوری پھنا مگر زو بچن زو بچاون چھو فرض مگر بسے دبن میانی عزیزا زو چھوی فکر دود گچن نہ کرن تکلیف گچن نہ کرن زلز گچن نہ تکلیفاتن زلز گچن نہ عزاواتن چھے پتا امی زو چھو چھو میں جسم مگر یند سکی زو چھوی محمد رسول اللہ تم سی ون جانی جانا یعنی جانن ہن جان زون ہن زو نفسن ہن نفس محمد رسول اللہ میانے عزیز میانے بزرگ ون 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 چھا حیاتی اصل نبی سن اوے ون اعلی رند ون وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو کچھ نہ ہو ارے جان ہے وہ جہان اچھا بولو سبحان اکبر دبا اعلیٰ حضرت ترجمہ کرنے بن جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہو عشق و محبت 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 ماشاءاللہ میں جان کی بات نہیں کر رہا ہوں جانے جانا کی بات کر رہا ہوں اگر زوس متعلق اس انفارمیشن دینا چھنا سہری لاڑا فلان جو میڈیکل کیمپ چھنا لاڑن سہری میں جان کی بات نہیں کر رہا ہوں میں جانے جانا کی بات کر رہا ہوں سبحان اللہ عزیزوں میانے بزرگوں ون وائی کائنات زو چھو نبی سبحان اللہ میں دیت زہ حوال گو سے پاک سن تو تم حوال ہم کو دے ہور کیا دلیل ہے پلا بڑی نہیں سہری اگر حدیث تو ضرورت چھو جلدی بوجھ ہوئی دستی ہے حضور علیہ السلام صاحب ون یہ حضرت جابر اس تھل تھلے اچھن ملاد مجلس چھے دبس میں نبی جابر آئی میں آئی کیا چھو ہم اچھن میں نبی بچھو ساز آئی موجب تے اچھن چون نوران اچھت پہ میں یاد خدا ہے یہ جی کائنات ہے اتنا اتنا بناوئی گوڑنیت کیا ہے استعمال حمود آئی خدا ہے تو اس سینیوں مجھ کہتے ہیں تم نے تو سینیوں ساز از روی اس کن اچھت یہ ربن یہ کائنات ہے اس لاجمت بناوئی سب سے پہلے میرے رب نے کیا بنایا ہوگا جابر یہ روئی نازس مز گم گو ظہر عائشہ یہ پنی شاہی سوچن یہ امبروٹ ہے اس نے بہنے امود کیا سبحان اللہ وہیں بہنے انہوں پانے وان نکیا مگر یہ پرسن کیمیس میانی نبی چون نوران وچھت روئی وچھت آئے میانی حبیب بلگو سوچنی ربن کیا اس کٹ بن امود یل خدایم کائنات لوج بناوئی یہ جواب کسی مفتی سے نہ لینا
یہ جواب کسی مولوی سے نہ لینا، احادیث کی معتبر کتاب خال کے میرے نبی کی بارگاہ میں جانا، میں نبی پر مویا جابر سبحان اللہ، او میرے صحابی ان اللہ قد خلق نور النبی کا قبل کل شیء سبحان اللہ، پھر پروردگارن پڑھنو بنو گڑن ساروی چیزوں من پن نور پچھنس نبی سن نور سبحان اللہ، یہ بولنا ہے موضوع کے حوالے سے وہ اب لے لو، گڑ کیا بنو میں خدائن نور محمد ساری وئی، گڑ کیا بنو میں خدائن، یہ بھائی رسول کے اس لیے بھائی میرے ساتھ نان شریف بہرحال موضوع ریلیونٹ چھ نعت اچھ کان شک مگر یہ پر چھ میں وقت دیون جہاز نعت خانی کرنے کی اجازت کے بہ کر کوشش تہ تین کت وات نان مے کن چھ بس خیری ہوشاری تہ ما آئی تھکاوٹ تو شا پور بیدار، ارے جان کی بات نہیں جانے جان کی بات ہو رہی ہے سبحان اللہ، اج کا دی تھکاوٹ یہ تو جان نہیں جانے جانا کی بات ہو رہی ہے، عزیزان محترم میں عرض کرنا چاہتا ہوں پہلے یہ حدیث سن لو، میں نبی انوانو خدائن بنو گنت نور نبی کا چانس نبی سن نور، اب سنو وخلق الخلائق من نوری سبحان، اس کے بعد رب نے ساری مخلوقات کو میرے نور سے بنایا ہے سبحان اللہ، نبی باغن ساری کائنات کن نور بڑ بنے بنے نا کائنات ون وی بنیاد کم سن بنے، بلا تشبیہ اگر تو باغ ول ہشو تو چھو باغن مز گڑ بیل پھول وون پچ چوٹ کل کھسن پچ چوٹ کھسن پتہ یل تو لاسٹ چوٹ کھولن چھو تن چھ بی بیل پھول یار گڑ کیا چھو بابا تیا پچ کل کھسن لنج کھسن سبزار کھسن پھلائی کھسن چونٹ کھسن پتہ یل چونٹس کھاش دمو اللہ پروردگار عالمین ان نبی اول پتن ان بے آخر سبحان اللہ، نبی کائنات بنیاد رو گڑ ربن نور نبی سجن مگر یہ کائنات کن نبی ان اختتام گو اینڈ اس او بے یوہی نبی بلا تشبی ہوتی ال بیل بھول درو یو تچ یوہی بیل بھول اما ام پت کیا ہوت یہ کت پڑ ہوت یہ ہوت یہ بیل بھول بے لاشتس پتا چلا ہمارا نبی رب نے اول بھی بن آیا ہے آخر بھی ہمارا نبی آخر بھی ہے نور پاک اولی نس وہ لگے نور پاک اولی نس وہ لگے جسم پاک آخری نس وہ لگے بڑی ساری ساری جسم پاک آخری نس دوہارو یہ نس بول گئے حسن کی جو رے یتیم بول گئے ونیو میں جو عزیزو ساری کائنات بنیاد چھ محمد رسول اللہ، کائنات گاگر چھ مرکز چھ جناب محمد رسول اللہ، حضرت نے ونائی تمن وہ جو نہ تھے کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جام پڑ بوزن معراج کو آقا پدمن علیہ حضور علیہ السلام معراج از رائے معراج نیرن نیرن حضرت رائے درواز کھولو کجس ہاں کل نچن علیہ حضور اور واپس آئے یہاں کل از بے نچنی مگر معراج اس مس گزرے زمین کی 70 وری سبحان اللہ، زمین اس پر بسن والن ہند کس وری گزرے 70 وری روز ہاں کل نچن جواب دیو مگر حدیثن من چھو لیکھت سرس نچن روایتن من چھو لیکھت یل حضور و درواز مزرو یہاں کل اس
اور یہ واپس آئی یہ اس بے نچن مگر سوال گو میں پود ستووہ وری گزرے زمین اس پر یہ کہتے اس نچن یہ جس کال دبل نانا یہ حرکت میں نہیں تھی ستون ورین کت کر یہ حرکت اے مولا پھر راز کیا ہے دبک سنو جب معراج کے لیے میرا نبی گیا نبی نے جب کنڈی کھولی حرکت لگوانے حضور چلے گئے نکلنے کے بعد آنن فانن میرا نبی اس مکان سے لا مکان کو گیا ہے یعنی نبی مکان بیت لا مکان اس کن گو مکان اکسو ادراؤ مکانک سلیرا اس چیز یہ تھی اس سو چیز گو تھی رکت یہاں کل اسوتائی نسن یل نبی پاگی اوڑ گئی مکان منگ راو یہ مکین زو نبر یہ جانی کائنات راو نبر یہ روحن ہن روح راو نبر یہ زوان ہن زو بے لا مکان اس یہ اسی ہاں کل اسن فرماون یہ اسوتامت واسوس یل کائنات اک زو راو تھی یہ پھیرے یہ تھی سبحان اللہ روز حالت مز جب مصطفیٰ واپس آ گئے یت مکین مکانس آؤ گئی پن مکین واپس یت آؤ گئی زو واپس یل زو واپس آؤ اس کنڈی نے ادھر سے یہ نیچے آ گئی پھر ہلنا شروع ہو گئی ہے ایون آلدرن وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے شاعر نظام میں جہاں مومنس اچھ نزدیک کن زو نزدیک اچھن چاش کم سن اے شباش اچھن چاش کم سن امہ جسم مز یہ زو نیران اچھن چھ گاش روزان ونو ون ساری اچھن کم سن ویلو مگر زوس کن سیلو یہ چوز نو بن میں نے قرآن بتا دیا ان نبی مومنن گچ زو کھوت زیادہ قریب مومنن چھ زیادہ زو کھوت قریب محمد اور گویا اگر اچھن ہن گاش کم سن مگر زوئی زندگی کن سن تیل توے شاعر ون دن دل مچھم بے کر اللہ دنیا نہ اوکھ
دوستن میانین یمن بزرگن میانین یمن بینین ماجن اگر اتامت میون یہ موضوع ذہنن من ووت میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں مومنن چن نبی پنیو زوو خود تیا دب چھٹن لفظن من اکیس مومنس چھو پریت کنی خود زیاد قریب مصطفیٰ ونن گسی شباش وائن کات سید گئے زیاد محبت لیا سو شنو قریب سائمی زو خود چھ اہمیت نبی اس بے شک شباش زو خود چھ یمن یہ سمجھا سوئی بنیو ابو بکر صدیق یمن یہ سمجھا رسمی نار نکیں بچوز مادرت کھا یہ نمین کا تو یاد روائی نہیں ہو رسمی نار نکیں بیدار چھوزے متوجہ چھوہ وائن کمسن کنٹرول چھوئے کس مومن زیاد مالیس ماجون شباش بھائی سن بینین ہن اولادن ہن گھرواجن ہن ہائے شباش یل وین ساری من زیادہ کنٹرول گچھے کس مومن ساسن نبی سن تیل کمسز ملکیت بنو یزو وائن چھو جن وائن چھائی ملکیت وائن چھو دعوی و دانیول دعوی وائن چھو چھن دلیل اب دلیل دیکھنا میں ون قرآن میں ون حدیث امی خاطر وچن کہ اولین جماعت مومنن ہن سگئی صحابہ کرامن جماعت جوانو میانو عزیزو اس کیا اس کے مغربیتن مغلوب اس کیا اس کے یہودو مغلوب اس کیا اس کے ہنودن مغلوب مینن جوانن چھ نصیحت خاطر مین گزارش قرآن دپن چانی زوک مالک شکر نبی چانی زوک خود قریب چھوچا نبی مگر دعویٰ چھمیون جوان ضرور کرن دپن باسا چھو نبی سن غلام مگر یہ دلیل امیس مگن واللہ امیس چھن نم نمت پرسنٹ دلیل موجود کے آک پرسنٹ ہے کیا ساشت سجگو یل امیس ناو مسلمان آس باقی چھن امیس اسلام رود مدن باقی چھن امیس نبی سن کنٹرول رود مدن میں سمجھانا چاہتا ہوں وینی وائی مومنس کش وائی مالک مومن سندس زوس کس چھوائی مالک مومن سندس مالس کس چھوائی مالک مومن سندس عیالس کس چھوائی مالک چھا قرآن والا عدیب ابن پہ عدیب صدیق اکبر اس کو نظر دراوی یلی صدیق اکبر ان مالون دو دبوز میں نبیان گری کیوں تولت سبحان اللہ گری کیوں تولت صدیق اکبر دبوز اب خیتو لیا حلی اللہ و رسولہ میں نبی میں کیا تھا ان گھر میں تو عیال از خدا تو خدا سن رسول سبحان اللہ اقبال دبن ولا بوز دعویٰ کرن والا اگرچہ صدیق اکبر سن پرچی دعویٰ بجن نبی سن محبت کرن کے لحاظ اچھی جا دلیل کیا سن میں دبن دلیل کیا دبن پروانے کو چراغ سبحان اللہ مرحبا مرحبا سبحان اللہ اچھی آواز ہے پروانے کو چراغ بلبل کو پھول باس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول با سبحان اللہ اگر دوبوت حضرت علی رضی اللہ عنہ چھو تبلیغ فرماون شاہی ولایت کرم اللہ تعالی وجل کریم دبن ہے مدیوہ جواب صحابہ مذکوس چھو زیادہ بہادر سبحان اللہ یہ کم کر سوال زو ونجو نا شاہی ولایت سہری کے تیلے ونجو بیڑی سوال کیم کو حضرت یہ ایتے سہری زانن شاہی ولایت شاہ اسد اللہ غالب ہن رب سن سو ایتے ویت وارا دبک حضرت انتا
تۄہہِ مگر کُس چھُ بہادُر؟ تۄہہِ حظ چھُو بہادُر. فرمٲنِکھ لا، بہٕ چھُس نہٕ بہادُر ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ کینٛہہ، حضرت تُہنٛدِ کھۄتہٕ چھا بیٚیہِ کانٛہہ بہادُر دِل؟ فرمٲنِکھ ابو بکر سبحان اللہ. بہٕ اوسُس اَتہِ جُمعہ کِس خۄطبَس منٛز اکھ عرض کران، مےٚ دوٚپُکھ حدیث پاک چھُ، نبی پاکو فرمو مومِنس چھِ خانے کعبہٕ کھۄتہٕ زیادٕ حُرمت خۄدایَس نِش. حدیث ترمذی ابو داؤد حدیث چھُ، أکِس مومِنہٕ سُنٛد عزت تہٕ حُرمت چھُ خۄدایَس نِش کَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ. ؤنِو ییٚمہِ اُمتُک افضل البشر بادل انبیاء چھُ کُس؟ حضرت ابو بکر صدیق. یُس میون کانٛہہ بوے گۄڈٕ صدیق اکبرس ہی عزا دِیہِ، پَتہٕ کیاہ کَرنہِ گژھِ کعبَس؟ یُس ابو بکر صدیٖق سٕے بُرٕ بَلہٕ وَنہِ، أمسٕے تکلیٖف گۄڈٕ واتنایہِ، یہِ کیاہ کَرنہِ گژھِ کعبَس؟ کعبہٕ کھۄتہٕ چھُ عزت کٔمِس؟ مومِنَس. پَتہٕ گوٚو مومِنن منٛز عام مومِن، پَتہٕ گوٚو خاص مومِن، پَتہٕ گٔے اولیا، پَتہٕ گٔے تبا تابیٖن، پَتہٕ گٔے تابیٖن، پَتہٕ گٔے صحابہ، سبحان اللہ، پَتہٕ گٔے صحابن منٛز اعلیٰ حضرت علی، پَتہٕ گوٚو حضرت عثمانی غنی، پَتہٕ گوٚو ساری منٛز اعلیٰ عمری فاروق، پَتہٕ گوٚو کُل کایناتس منٛز نبیو پَتہٕ ساری مخلوٗق یُس وۄنۍ گۄڈٕ أمسٕے بُرٕ بل وَنہِ، پَتہٕ دَپہِ بہٕ گژھٕ کعبَس، توتہِ کیاہ کَرٕ؟ لِہذا أمِس پَزِ گۄڈٕ وٕچھُن مےٚ چھا صحیح تعلُق. حضرت علی رضی اللہ عنہ کیاہ فرماوان وۄنۍ؟ دوٚپیس اے علی تُہۍ چھُو نا بہادُر؟ دوٚپُن بہٕ چھُس نہٕ ساری کھۄتہٕ زیادٕ بہادُر. دوٚپیس تیٚلہِ گوٚژھ؟ دوٚپُن ابو بکر. سبحان اللہ. لُکھ گٔے بَڑٕ حیران، دوٚپیس علی یہِ نے چھُنہٕ بِہُن لایقٕے. فرمٲنِو ؤلِو بہٕ وَنو بہادُری کَتٮ۪ن اَنے، اَما کَتٮ۪ن اَنے؟ دوٚپنَکھ ییٚلہِ جنٛگہِ اُحُد لوٚگ، کیاہ اَتہِ؟ دوٚپُکھ ؤنِو سا نبی صٲبنِس ٹینٹَس کُس سا کَرِ نِگرٲنی؟ سبحان اللہ. اَتہِ ووٚنُکھ دوٚپُکھ ؤنِو سا حضوٗر ہِنٛدِس ٹینٹَس ہیٖمَس کُس کَرِ نِگرٲنی؟ دوٚپنَکھ اَتہِ گٔے سٲری خاموش. اے علی ژٕ تہِ گوٚکھ نہ تَیارٕے؟ دوٚپنَکھ مَرنٕچ ٲس نہٕ اَتہِ کَتھ. اگر اَتہِ وَنہِ ہن مَرنہٕ خٲطرٕ کُس چھُ تَیار، علی آسہِ ہا گۄڈنٮ۪تھ. دوٚپنَکھ اگر مَرنُک معاملہٕ آسہِ ہا، کُس چھُ مَرنہٕ خٲطرٕ تَیار؟ دوٚپنَکھ حضرت علی آسہِ ہا برونٛہہ برونٛہہ. مگر اَتہِ ٲس نہٕ مَرنٕچ کَتھ کینٛہہ، اَتہِ ٲس نبی سٕنٛدِ ٹینٹٕچ نِگرٲنی کَرٕنۍ، اَتہِ ٲس نبی صٲبنہِ خیٖمٕچ حِفاظت کَرٕنۍ، اَتہِ دَریو نہٕ کٕہٕنۍ. زُو دِنہٕ خٲطرٕ ٲسۍ تِم پٔتِم تہِ ؤنِتھ، زُو دِنہٕ خٲطرٕ ٲسۍ یِم ٲسۍ دَپنہِ ہے نبی زُو وَنہوے، مگر اَمہِ ساتہٕ گوٚو نہٕ تَیارٕے کانٛہہ. آی علی تُہۍ کیازِ گٔیوٕ نہٕ تَیار؟ دوٚپنَکھ اَتہِ اوس نہٕ مَرنُک معاملہٕ کینٛہہ، شہادت کے لیے سب تَیار تھے، مگر اَتہِ اوس مَسلہٕ حِفاظت کُس کَرِ، اَتہِ دَڑووٕے نہٕ کانٛہہ. مےٚ تہِ دوٚپ خبر بہٕ اگر ڈیوٹی رَٹہٕ بہٕ تہِ ما مَرٕ، کیاہ پَتہ حِفاظت گژھیا نہ گژھیا. مگر صدیٖق اکبر ووٚتھ، دوٚپُن نبی یہ یار غار تیرے خیمے کی نگرانی کے لیے تَیار ہے. اَتہِ اوس نہٕ مَرنُک معاملہٕ، اَتہِ کیاہ اوس؟ گویا اَتہِ گژھِ تیُتھ نَفر آسُن ییٚمِس پوٗرٕ پَتہ آسہِ مےٚ مَروں گا نہیں مےٚ ڈٹکے بولو. اَوے ووٚن حضرت علی یَن میانہِ کھۄتہٕ بہادُر کُس چھُ؟ کیاہ محبت اوس یِمن پانہٕ ؤنۍ، نہ جانے یہِ فِتنہٕ کَتہِ ژھُنُکھ ترٲیِتھ، نہ جانے کَتہِ کٔرِکھ اِختِلافَس منٛز مُبتلا. صحابہ کِرام ٲسۍ سٲری دیوان نبی یَس، وۄنۍ کیاہ وَنن ابو بکر؟ پروانے کو چرا بلبل کو پھول باس سُتی کے لیے خدا کا رسول باس. پَننٮ۪ن جوانن، پَننٮ۪ن بیٚنٮ۪ن، یِم کیازِ ہیٚتہِ وۄپرو مٔلۍ؟ اگر یِمن نبی چھُ زُوو کھۄتہٕ قریٖب، اگر یِمن نبی چھُ جانو کھۄتہٕ قریٖب، یِم کیازِ بدل مِلکیت بَنیمٕژ؟ مومِن کٔمۍ سٕنٛز مِلکیت گژھِ آسُن؟ شاباش شاباش. حدیٖث تہٕ قرآن یُس مےٚ عرض کوٚر، اگر تۄہہِ ذہنن منٛز یِہن ؤژھ، ؤنِو مومِن کٔمۍ سٕنٛز مِلکیت چھِ؟
یت ملکیت کم سند راج گھس تیل آسن تلا سری دیو مے اکہ لٹ جواب مگر چھین مے گھس معافی دن یت نا کت ون تو تہ لگ ظاہر تکلیف اس گڑ تیل وچن اچھا مومن تی کن کہین کیاز مومن سن خاصا ام سن وجود مال جان یہ کم سن ملکیت اہندس مالس جانس بدن کا راج کرس مالس تو جانس راج کر محمد بولو زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا تو کیا ہوا دل مسلمان نہیں ہوا تو کچھ نہیں دعو بہ گزارش بٹن دماغی سان بوزن مین جوان بہم نفر فتوا تھی کی مگر دعوت فکر دم بہ ضروری رب دپن مومن زوو کھوت زیادہ نزدیک نبی رحمت یل زون کھوت نزدیک زیادہ ات زوس کم سند راج گھس ون آسن ات عقل کم سند خیق راج گھس آسن اہد نظر کم سند راج گھس آسن مومن سندس مالس جانس ات کم سند حکومت گھس آسن اگر نہ ون مے دیزو معافی سمجھا رہا ہوں اگر نہ ون اہس مالس جانس عیالس نبی حکمران بنو کی تیل چھنا سوچن اچھا مومن تی کن کہین کیونکہ مومن کا خاصا ہے امس چھن وپر ہیکن مول ہیت مومن کا خاصا یہ ہے امس چھن وپر مول ہیکن ہیت مومن کا معاملہ یہ ہوتا ہے اگر امس اخ انسان یہ اور دپس بہ دمے 10 کروڑ روپیے یہ سنت مپال چکے تحدیث نعمت خاطر کر بہ پن کات تحدیث نعمت تکبر ریا نکے خدا سن فضل تو شکر جمعہ دو چھنا نام تلین سنت حضور فرمو تلین اگر مے کا انسان 10 کروڑ روپیہ کن تھے دپہ امی موجوب متل ذی کہ نبی سن سنت میرا پختہ یقین ہے 10 کروڑ کیا 10 خرب بھی ہوں گے ان پہ میں تھوکوں گا مگر مصطفیٰ کی سنت کو ادا کر لوں گا یہ میرا اپنا ایمان ہے مل ہن چھن کتھے میں کر ایک سنت اج کا ایک سنت کی میں نے بات میں آپ سے دعوت فکر دینا چاہتا ہوں اچھا گور تیل گور کرن اچھا مومن تی کن کہین اسما وقت می تو تی علمدار دپن کچھک دپان اچھا کھسائی تجھ ہو مکلی ساس مزاک غور کرو میانو جوانو مومنس نا چھن غورن ہن حکومت آسن چلن کے مومن سنس وطنس بہنس کھنس چنس کام کارس معاملاتن من حکمران کس آسن محمد مومن سنس وجودس چھ راج کرن نبی رحمت اگر نہ ام پن حکمران تو راج بنو نبی پاک تیل زین تیل چمس غور کرن تیل چمس محاز بہن پانس بچھسا مومن کنن نہ بیو حدیثیات علمدارن ون متجہو مکلی یم پہ جمع تھے تلا یم ایو مزیس تھوک من سوی دلیا تھو نہیں جو بڑا ہوشیار ہے ایسی بات نہیں ہے سبحان اللہ بابا صاحب نے سری سبحان اللہ لگلے دیو میں جواب علمدارن کیا دو کا چھک دبا اچھ خاص آئی تجھو مکلی مگر علمدارن چھن یوں ہی ون مجھے کہیں ایک حدیث اس میں شک روایت آمد اک زمان وائتے اک ساس نماز آئیس مسجد مز یہ حدیث ہے اک زمان وائت اک ساس نماز آئیس اکی آئیس مومن کیا فرمو تلا ونیو نام شک نم نمت آئیس نمومن استغفر اللہ مے ماں باسن سائی نویت ماں واتمت جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا میرے آقا
تم نے مجھے خرید کر انمول کر دیا ہے۔ بنن چیز نبی اس پنن پان کنن چھن اللہ اکبر اللہ اکبر اندس وجودس چھن بے سن رنگ کھسن کیا کھسے گئے کیونکہ نبی اسو رنگ چھن اور نبی اسو عزت ہی چھن کوئی نبی پاک اسی شان ہی چھن کوئی وینو میانے عزیزو وین اگر یہود ان رنگ کھوت سانن وطنن بہنن کھنن چنن من پلون من لباسن من معاملاتن من خاندرن من گمن من شادن من معاف کرنا وینو اچھا اسلامی رنگ نظری ون وینو سے الا ماشاء اللہ بھون سہری کیا الا ماشاء اللہ اور ایڈن چھو ظاہری رنگ اصل پڑھ ایسی بات نہیں ہے مگر تہندن دلن چھو خباست رنگ تم چھ حسدن ولمی تم چھ ریحان ولمی تم چھ دکھاوہن ولمی تمن چھ زنی بد لکن متعلق تمن چھ کین مول لکن متعلق اندس دلس تہ چھن رائے تیل نبی کرن کیا اندس دلس تہ چھن دل حکومت نبی کرن کیا یل یہ ملکیت بنے کن سن الحمدللہ میں باسن تو چھ بڑا اطمینان سان میں کت بوزن الحمدللہ خدا کرنے قبول تو ان شاء اللہ ونو مومن سن دل جان مال عیال یہ کم سن ملکیت ایما ون اعلی حضرت دل ہے وہ دل جو تیری یا دل سے دن قبلے دل آفتاب رویوس سبحان اللہ کعبے جان خاک راہ کویوس مگر اس میں فیدین معذرت سان اس کے عمر ہن بھیو اور سن پر منج پراٹے ہو حوصلہ کرنے بھی کی گئی اس تو یاد ہے چہن بھی مس مکلے اچھن باقی پروایا کے لیکن منج پراٹن سے جائی تلن اشت حوصلہ گون کی کچھ نہیں سان لڑک تو لڑکی چھ بے حیائی کرنے خاطر گسن چراری استغفر اللہ استغفر اللہ میں تو بے ضمیرا محبوب العالم چھ نہ پڑھموتی سان علمدار سندس روزس پہ یل محبوب العالم سین اس آسان باب داؤد خکی لکھن میون پیر اس چور کڑن پن نالائن شریف نبر سبحان اللہ سبحان اللہ ونس من گھم غلطی بڑھ گئے دے اس پن اس کیا پرواہ چھنا سوزنا سو اکھا پیوٹمت پیشاب کرنے قبلس کن پت کن آس مسلمان صاحب سندس تھپیڑ جوڑا دس بے ادب سنس قبلس کن چھ پیشاب کر اس ہند بچور ام معافی گئی غلطی گئی مراض چھ پتہ بہ نا کر دوبارہ غلطی مز گئی زور ام ہند وچ غیر مسلم یہ یمس تھپیڑ زور سنس یہ قبلس کن کران بہت پیشاب کر دس ہتا چی مے دوت یا اکن کیا کور آز کیا چھ پان کر نر کن اس پن تھی کیا یہ سی ونم زو علم محبوب العالم باب داؤد خاکی لکھن کجوس میون پیر حضرت علم دا محبوب العالم چھپی کرن اسی عزیز دبن پیر زو وندو یمن پاین زخمی ما گچک چکی آئیز کڑی یہ نالین نبر دبنو سک علم دار سنی ویتی چھن پکن ہائی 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 اچھا دو ناؤ ہن بی پانس ایت کج ناؤ دیوان نبی سے نار دیدی ایت پر کل کے تائیں ہم نبی کے دیوانے مگر دیوانا یل چا پنن یہ محبوب لالو کری حیال السلام سنا کا شک میوان پینین پر امساتن بیون سنا کا شک بازر زینت بنن امسات سنا کا شک دکانن تو مکانن زینت بنن سنا کا شک کاربارن تو دفترن زینت بنن میر بری ناگس باقی کائنن زینت بنن یعنی نبی سود آلو آو حیال الصلاة
تعالیٰ یہ چھنا ملکیت چھنا مالک آلو کرنس اچھنا مالک نبی یہ آلو چھنا تم سنی حیال الصلاح میں نبی اندبنا قررت وینی فی الصلاح میں آنین چشمن ہوئی ٹھندک نماز حتا میں آنین سیزا یل سے ملکیت چھک نبی سن تیلی یکن جن نبی بلائی تخنی جاگا چھن جواب دیوا دب گوڑیل سے مومن چھک تو مومن ہی چھو ملکیت کم سنس یل اس ملکیت نبی سن چھے تیلی کمن ہند رنگ سدا سن بڑی وینیو امی دبن ریش تھو دبن شرم چھی ریش تھو شرم چھے میں دنیا کین لوکن چھوکا وائی کھوچن چھوکنا یزی ملکیت بنیوم دنیا کین لوکن چھوکا وائی دارن چھوک ملکیت یزی بنیوم اگر چھ نبی سن ملکیت بنی میں نبی اندو میانی ناش کنن حالت فرمون من تمسکا بسنتی عند فساد امتی فلہو اجر مئات شہید ضرور فرمو یس امت کی فساد بھی یہ فساد آج اگر کان سنت پالے امس لوگ دیون تان اگر کان شریعت مطابق خاندر کرے امس لوگ کرن مذاق گھر چھنا امی قدر آج تیاری کا آج گیس رنگ رنگیلی آسین آج گیس دمیلی آسین آج گیس جوان ویلی ساسین پنچہ ساس روپیے میں کون جواب سہی بہت سوچا وہ شہی تبلیغ کرن اتھے پر چل میں گیون ولس گھے پنچہ ساس دوپن اہن پانچ ساس ووت گیون ولس گئی پنچہ ساس اس مولوی نکاح پہ تمس گئی پانچ ہتھ تھوئی مطلب آج ٹینشن دستی کرو اب دیکھیں اس کو دوائی سون معاملہ کو دوائی ہم ہے کیا ہم تھے کیا اور ہم ہے کیا یہ امت کی کیا ہو سے مقام کیا ہو سے کون تم خیر امہ قرآن اندر بیاؤ تو چھو بہترین امت لیکن اب بہترین امت نہیں رہی ہے خدا کی قسم بدترین سے بدترین ہم بنتے جا رہے ہیں شراب کیسی منشیات کیسی نشیلی دوا کیسی منافقت کیسی لڑائی بغض کبر کین لڑائی تخیبت کیسی ملاوٹ چیزن مست کیسی رشوت سود ہمسائن سے بغض تو لڑائی حق لکن ان کھون تم کیسی اور زمین اس غلط کاغذ کرن پن نئی بیس ہوڑ چیرن تو سجی بوئی ہم ہے کیا اچھا مومن گڑ پیس گار کرنا وی مجھے دوں گڑ چھو سمن واری آس کالاس اچھو کھلوطن مل بیون تنہائی مل بیون بچھو سا پیس بڑی مومن یل با مومن چھوس تل کم سن ملکیت چھوس با یل با نبی سن ملکیت چھوس تل کس نیر بیسن راجیت وجود اساسن کے تل چھو میں پیون حضرت یہاں زلایا یوس ہنزلا آوڑ خاندر چوائے میں دو مجاہد چو لڑن اسلام کے سر بلندی خاطر اما یا پیدو بیس خاندر چوی گئی میں اس جوانے سے لے سات نام کرن خاندرک ڈیٹ رٹن یہ چوائے تھے پھر تھون مولی صاحب اس نمائزی لیو میں جی دو دوائے آوری ہے افسوس حضرت حنزلہ آو سامان کھولن پوش کھولن تلوار تھون پتھر گسل کرن نئی پلو لگن خاندر گو امی دو اما امی دو آئی گرواجن گر نو مہری نواز گر پنن قبیل ترائیت پنن عیال ترائیت پنن مال ترائیت پنن والدین ترائیت آئی نو مہری نگر اما ید گرس نو مہری نیون ایت کو تا جون دام چواسن ایت کو تا انتظامات چواسن حضرت حنزلہ وہ تا امی دو گر امی دو بنیو مہراز امی راج پیو
پن معمول رسم و رواج مطابق امی دو پیو پن گروان سن ملاقات ملاقات گو اما نصب رات گیا دا جپیر گئی کنن آواز نبی دپن میانو جوانو کتی چھو ولیو میدان عہدس من ویتو نیرو نبر نبر نیرو تی کچھو بیت حضرت حنزلہ چھو گوڈنکی دوک مارا گوڈنچی دوچ مارن نو دوم دام سوری چالی شان انتظام مگر یتھی آواز ٹکرے کنن سن یہ گو بستر من الگ گھر واجن کرف دامنس دون میان سرتاج کیا دلیل تھی کیا گئی الگ بستر من تھی کیا درائی نبر دون مصطفیٰ نے بلایا میرے کانوں سے میرے آقا کی آواز ٹکرائی دون ہنزلا ذرا سوچ چانہ خاطر آس نی حکم ادی اور سک لڑنے کھوجت ادی تلوار سامانی جنگ چھ گنک دک مہاراج شاید آس نی چانہ خاطر دپن اے رفیق حیا مے مہ بن رکاوٹ مے مہ بن رکاوٹ کیاز مے چھ زو کن مت پنس نبیس چھک نہ مین مالک میون مالک چھ میان زوک محمد رسول اللہ اللہ قربان لگنے بھائی نازن مین جوان مومن زوکن پہ پڑھنا نماز پہ کریا بدکری پہ چیا شراب پہ بنیا نشک عدی پہ روزیا بے حیا پہ روزیا بدکار پہ روزیا اسلام تو مسجدوں نش دور ایسا ہو مگر یل کیا بن سی ون یل مومن بن مے ون بی خبر تہ ما گیا شک تو مے ون یہ تہ پانس تم وچ مے ون مے ون مے ون مومن چی ملکیت کم سر مے ون مومن سندس وجودس مالس جانس عیالس حکمرانی چلان کم سر اتن ابلیسیت چلان اتن نصرانیت راج چلان اندس وجودس عیالس تو مالس یہودن تو ہندن ہند راج چلان اس ہکن سڑکن پہ نیرت غلامی نش چھاڑن آزادی مگر اس پن ضمیر تیوتہ غلام بنومت اس نم صبح قیامت تائیں آزاد زمین مطلب اس تمے تمے رسومات بد انجام دون یم کافرن ہند یم غیر مسلم ہند یم یہودن ہند ونو تمے کام سانین گھرن مل چلان کن بی اگر یہ مومن ہند گھر ات مومن ہندس گھرس کس گھ حکمران آس ون علم دار دے پار پار لگ یہ کیا گو یہ چھوڑ پار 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 لگ تس پیغمبرس یس دارس رحمت جاری حق لگی روز مشرس ادا جوان تتنا لگنی یار بکار تتنا لگنی یم بکار یمن سے روز چھ بدکاری مز گزارن تتنا لگن یم بکار یمن سے تم نماز چھ زائی کرن باغاتن مز چھ تمن سے یوشی کرن تتنا لگنی یم بکار یمن سے تو دکانن تو مکانن من پنی زندگی تو جوانی برباد چھ کرن کول یل حق لگی تجاونی قرآن الاخلاء یوم ایدن بعدهم یبادن عدو دوستان بدلن دشمنی مز یاران بدلن شباش دشمنی مز الگی ہوت گفر نکیا بلکی یم بدلن کات مز عدو لفظ چھو الاخلاء یوم ایدن بعدهم لبادن عدو
اگر الگ گژھن پانس پانس جہنم دزن سہ بدل کت دپان بن اکس دشمن یار دنیاوی دوستان بنو کیا بن وہ دپس یمی کرنوس یہ دپس ہدا ٹھیک کیا چو شراب یہ دپس ہم چانوس ہم چانوس ہدا ٹھیک کیا کر گنا یہ دپس ہم کرنوس مگر وہ کس لگی تیت بگار پر پر لگ زہے لڑ کرو بی تجدید ایمان پڑھو کلمہ شریف لا الہ محمد رسول اللہ بی پڑھو ساری اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد اس مون نا وے پن زوک مالک پن نبی مے سید کرن گڑا کل نوجوان واد انشاءاللہ یل اذان ہند آلو گ چھیال الصلا تلا کس کس دبن اس کی بل لاڑ ب نماز دشتی یمن بنن کی میں گزارش یم وشتم یاد بس مہنی گئی نماز تے اس گئی زہر رہا یم گچھن رہا مہنی ون ہجو نماز وسن کی یمن چھ پن نماز الگ پڑھ الگ پڑھ مے سید جا وے سہر یاد حد کرن اگر اس بل بل پس بٹھ ایمانک تجدید وی کر نئی سرس بے مسلمان بنے ونیو سانس وجود اس کس بنو مالک رسول اللہ ونیل آواز گچھ یا الصلاح اس کو کن لاڑو تلک اس کس ہائے ہائے میں آئیے جی ونی بر سبحان اللہ ایمان انچی علمدار پر پر تس پیغمبر اس یسن دل دار اس رحمت چھ جوری کل یلی کل یلی پشتاوا یتنی گچی کل یلی یتنی تک وطن پی میانی جوان کل یلی دوست نے تک تک میانی جوان کل یلی یم دوستان بدلی نی دشمنی مل کل یلی حق لگی کان لگی نی بکار مول موشت لگی نی بکار ایلات لگنی نی بکار یم دنی تک دنی پکا کرن مچو بانس و بانس کل یلی حق لگی رشد لگی نی بکار یم ملاوٹ لگی نی بکار ایتک بارو لو کننا نسمو و ناکلو ما کننا فی اصحاب سعیر ایتک بارو ہا خدایا کاش میں یہ بوزمو داشے عملو مداشے باسان جہنم ین مزاز گین کل یلی ساری ساری پتیم سے کل یلی حق لگی روز محشر تسکان امیم لار آسا ساری نبی باقس برو کن گھک تو پی شرمندگی آج کروا زون ہن مالک جانک مالک سان سوچک مالک سان خیال مالک سان ارادن مالک سان کامن مالک سری سان اولاد مالک سان گھر ات کم سن نظام گھ یہ وطن پہ وٹ ٹور تلن سی نظام مصطفیٰ قائم گھن یہاں کیا چلے گا نظام مصطفیٰ یہ رود اوے چلے گا یہ پریزنٹ بن یہ مستقبل ستھ وری ون چلے گا چلے گا کب چلے گا یہ پی خبر میں یہ ون اس یہ چلے گا اچھا پی چلو نیچ بارو دن چلے گا پہ کر چلے اڑ گھن قبر مز اڑ گھن کن بج اڑ گھن گول بج اڑ گھن کتان بج مگر یہ چلے گا نہیں ہاں مے گھ معافی دن یمس بین ماجس گول آئہ اس دار لیبل یہ سا گو شہید مے گھ معافی دن فتوا لگ یمس بین ماجس گول آئہ اس دار لیبل یہ گو شہید مین امام اعظم ابو حنیفن فرمو اس بین ماج آن قد یوتان یہ نماز بن توتان مہ ترو یل کی اگر نی نماز بن جیلس مز مر مگر نبر مہ ترو چوہنی بزن فتوا امام شافی رحمۃ اللہ فرماون اس کو قتل کرو فرماون یم کرون مسلمان ہندس قبرستان مز دفن اس نماز بن
نمازی قدر کر، یہ کیا دی دعویٰ بناؤ ہو تو بکار، یہ کچھ نہیں بیکار ہے۔ نماز اولین فرض ہے مسلمانوں پر، اور کون پڑھتا ہے گھرس مجھے آنکھا پڑھ پڑھے کوئی گھرس نے کہیں اچھا قبرستان بنی مجھے اچھا ابلیس نال وڑ اچھا قرآن مجید اس گھرس خسمت اچھا قرآن پاکش تلاوت کر رہے خدر صبح سیار کر کریم اس لحاظ احادی انشاء اللہ رحمان انشاء اللہ اس کرو بدلنے کی کوشش اس بناو ہن پنس وجود اس مالک مے گس مے بھی دی اس تو صرف لڑائی نبی اس چھا خزان کے بس ایک پر تو اصل موضوع تول مالک چھا نہ چھا بس ایک پر تو جے لڑائی مالک چھا کہ جنت دیا کن خزان چھا کن مگر مومن اس گس گڈ یہ مالک نبی بنن وجود اس اینڈ اس نفس اینڈ اس وطن اس بہن اس گس مالک کوز بن یعنی یہ گس کرن کے پرت کا کام کنج مرضی یہ گس نہ دویم کا بدل کا شین مرضی مطابق کا قدم تولن کے یہ بھائی ہم سوال آگ مزید کیا تھا نہیں مفتی صاحب ویسے پہ ہم سوال کریں تو بہرحال چھوٹے بچے پیشاب کرنے سے آدمی عورت نماز ادا کر سکتا ہے نہیں کر سکتا ہے بچہ چھوٹا ہو بڑا ہو پیشاب ناپاک ہے یہ لیے پالمن لگے تو اس کو دھلنا پڑے گا یا بدلنا پڑے گا لازمی پیشاب رول پالو اٹھ دبن سے دو چون بچہ پیشاب چھو یہ کیا چیز بتواؤں بوجو میانن ماجن چ از کے زمانہ مز تیتا پکڑ نماز مطلب یہ نہ کہا دی چھ یم بروٹھ می ماج اسنا لاس ڈائپر اس نے کوئی نہیں اس بالکل بالکل بے شک ڈائپرن ہوں دوست نے نام نشان ہے آل چ خاندانی لڑائی لگن خاندانس گڑن می بچل ڈائپر پیک اد گئی جی کام یہ چھ نہیں بچل ڈائپر یہ کیا کرے ڈائپر لگت تے یوس موج بہن بنائے وے نمازن ہوں پیشاب چھم ہچم گچھم ایم چھا کا مجن بات ایم ماچ پلو کر پیشاب تیلے اس ماجن کرن پیشاب دہ دہ دوس مگر تیم اس نماز دراون تیم اس توتی نماز بار لہذا اگر لکڑ بج دی آشی پیشاب کرے نماز نہیں ہوگی اس کو دھلنا پڑے گا لہذا میاں نے عزیز دعا مگیو پروردگار اس پروردگار اس بناو کامل وفادار غلام رسول کریم ہیں وقت چھ میں اجازت دیون میں کہ انشاءاللہ بے کوئی زیادہ اس موقع یہ واریہ اہم موضوع آج پر کات کریں چھ واریہ کار ادارت لیکن میں کر کوشش آسان لفظن میں تو ہے کات وات نام اگر یہ کات سمجھ آئی اس چگار کروں اچھا مومن اگر اس مومن چھو تیل چھو سائنن مومنن زو کو زیادہ نزدیک تو مالک محمد عربی یعنی اس مالک چھو نبی رحمت تیل گا سائنن وجودن ہن ہر کان تو سخنہ داسن بمطابق تعلیمات حضرت محمد اللہ تعالیٰ تھینے ہوتا ہے کہ سلامت یا جماعت سلامت یا چواری یا حضرات و دعانی درخواست کرمی ایسا چھو محیب آق یمن چھو برادر شہید گمن محمد مقبول وگے شاگ از اسا شڑا دوانی مستی کردو دعا اللہ تعالیٰ کرنے شہادت قبول جنت اس کرنے جائے آتا اور یہ تس چھو مسمات مختی زوجہ محمد صدیق بھٹ لولی پورا دعای شفا خدر بیچے مسمات رحمت بیچو محمد آشم کھانڈے محمد اکرم کھانڈے آشک حسین اسی پورا غلام محمد ایتو بھائی پورا دعای مغفرت قدر چھو محمد الیاس کھانڈے عبدالرحمن کھانڈے حاجن لولی پورا ساجا زوجہ عبدالرحیم بھٹ شہدائی کشمیر سارنی کرو دعا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تھینے حسین سلامت ایک لڑکی اولاد کے لیے دعا مشن اولاد کے مست منگو دعا منظور بشیر احمد ڈار یہ چھ منظم احمد کیا تھا بشیر احمد ڈار یمن تھی کرو دعا پردگاری عالمین تمام بیمارن بخی شفا امروں کے اس کرو دعا بکر گزیرش تمام پنن ذمہ دارن خاص کر ازوک اجتماع منعقد کرن والن پنن احبابن تحریک سعود الاولی طرف مبارک باد عظیم الشان پروگرام کرنا مگر برائے مہربانی